نہیں, ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کو کسی اہم شخصیت کا نام لینے سے کسی قسم کی گھبراہٹ ہے؟ رکاوٹ تو نہیں ہے سر, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندے کو اغوا کیا گیا ہے اور اسے اس کی لاش ملی, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ طبی موت ہے؟ یہ کیسے آپ نے آج بیان دیا سر؟ سندھ حکومت جے آئی ٹی سے منع تو نہیں کر رہی, جے آئی ٹی بن رہی ہے جی, وہ لکھا گیا ہے. لیکن سر آپ نے کہا طبی موت مرنے کی کیا بات ہے سر؟ اس کے گلے پہ نشانات بھی تھے اور اس طرح کی آپ نے کہا میڈیکل رپورٹ میں کوئی بات